بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون، واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار، ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن، أما أحدكما فيسقي ربه خمرا، وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه، قضي الأمر للذي فيه تستفتيان، وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك، فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا سيد السادات جئتك قاصدا، أرجو رضاك وأحتمي بحماك، يا أكرم الثقلين ويا كنز الورى، جد لي بجودك واردني برضاك. تمام تر حضرات باواز بلند درود شریف پڑھ دیں. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حبیبنا و طبیب قلوبنا و شفاء صدورنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. رب احمد کی قسم، احمد ذیشان کی قسم، اپنے آقا کی قسم، شاہ رسولہ کی قسم، درد دل کی قسم، اپنے دل پنہا کی قسم، مٹ گئے عشق میں خاک جرے خاک درے جانا کی قسم، پھر بھی دل بے چین ہے جنبش داما کی قسم، ملتی ہے تیری غلامی سے نجات ابدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ملتی ہے تیری غلامی سے نجات ابدی، تجھ میں گم ہونے کو کہتے ہیں ثبات ابدی، تجھ پہ مٹ جاؤں تو حاصل ہو صفات ابدی، تجھ پہ مرنے کو سمجھتا ہوں حیات ابدی. آرزوؤں کی قسم، حسرت و ارما کی قسم، آرزوؤں کی قسم، حسرت و ارما کی قسم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خسرو حسن تیرے حسن کی یکتا ہے بہار، دل تو کیا چیز تیری زلف پہ کونین نثار، یہ تو منعم نہ کسی طرح کہے گا زنہار، دل الجھتا ہے خدا کے لیے زلفوں کو سوار، اپنے بے دم کی تجھے حال پریشاں کی قسم، اپنے بے دم کی تجھے حال پریشاں کی قسم. ایک دفعہ اور درود شریف پڑھ دیں. مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کل تک جہاں پر آپ نے تذکرہ سماعت فرمایا، اس کا آخری حصہ یہ تھا کہ در
آخر کار حضرت یوسف علیہ السلام و تسلیم کو جیل کے اندر بند کر ہی دیا گیا اور ایک بے مجرم کو مجرم ثابت کر کے اور ایک بے خطا کو خطاوار بنا کر کے جیل کی طرف لے جانے لگے. گوش دراز کے اوپر جو گدھے سے تھوڑا کچھ بڑا ہوتا ہے, جیسے اس زمانے میں رواج تھا کہ جب کسی کو مجرم قرار دیا جاتا تو اسے گدھے پر بٹھا کر کے گھمایا جاتا یا جیل کی طرف لے کر کے جایا جاتا. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بھی اسی طرح سے گوش دراز کے اوپر بٹھا کر کے جیل کی طرف لے جانے لگے اور ایک پکارنے والا ان کے ساتھ میں یہ کہتا ہوا جا رہا تھا کہ لوگو دیکھو, یہ اس کی سزا ہے کہ جو اپنے مالک یا اپنی مالکہ کا کہنا نہیں مانتا. جب جب وہ شخص یہ آواز لگا رہا تھا تو اس کے جواب میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم یہی جواب دے رہے تھے کہ ان کا کہا ہوا ذلت کی ذلت اور رسوائی تھی دنیا اور آخرت میں. یہ جیل میں چلا جانا اور جیل کے اندر جا کر کے میرا رہنا, یہ مجھے زیادہ پسندیدہ ہے اس کام سے جس کام کی طرف مجھے بلایا جا رہا تھا. اللہ کا عذاب سخت ہے, جہنم کا عذاب سخت ہے, وہاں کے تھوہڑ, وہاں کی پیپ اور وہاں کے کڑوے کھانے سے اچھا تو یہ ہے کہ میں دنیا میں رہ کر کے دنیا کے جیل کی مصیبتیں اور سختیاں برداشت کر لوں. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم جیل کے اندر داخل ہوئے. بیدار دل جہاں بھی جاتا ہے, جنگل میں جاتا ہے تو وہیں اس کو منگل بنا دیتا ہے. جس کا دل بیدار ہو وہ جہاں کہیں رہے وہیں پر آبادیاں ہو جاتی ہیں. حضرت یوسف جیل میں گئے تھے لیکن جیل میں جا کر کے نہ تو انہوں نے اپنا کام چھوڑا, نہ وہ پریشان ہوئے اور نہ ہی آہ و فغاں کی دنیا کی مصیبت کی وجہ سے, اور نہ دوسروں کے سامنے اپنے دکھ اور درد کا اظہار کیا. ان کا طریقہ کار جیل میں جانے کے بعد بھی یہی تھا, دن کو روزہ رکھتے, رات کو کھڑے ہو کر کے رب کی بارگاہ میں قیام کیا کرتے, زار و قطار رویا کرتے تھے رب کے لیے. جیل میں اگر کوئی جیلی بیمار ہو جایا کرتا اس کی دیکھ بھال کرتے, اگر کوئی زخمی ہو جاتا اس کے زخم کی مرہم پٹی کرتے, اگر کوئی نا امید وہاں ہوتا اس کو امید بندھایا کرتے, کوئی پریشان حال ہوتا اس کی پریشانی کو اپنی باتوں سے دور فرمایا کرتے. یہ سارے کام جیل کے اندر رہ کر کے آپ انجام دے رہے تھے. جتنے بھی قیدی تھے سارے قیدی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم سے محبت کرنے لگے, حتیٰ کہ جو جیل کا داروغہ تھا وہ داروغہ جیل بھی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم سے محبت کرنے لگا. اور سب سے زیادہ خیال ان کا فرم کیا کرتا تھا. ایک دن خود آ کر کے کہنے لگا ان سے کہ جناب یوسف, مجھے آپ سے حد درجہ محبت ہو گئی ہے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ تیری محبت سے مجھے اپنے امان میں رکھے.
تو وہ سن کر کے تعجب کرنے لگا، میں کہتا ہوں مجھے آپ سے محبت ہو گئی اور آپ کہتے ہیں کہ اللہ تیری محبت سے مجھے اپنی امان میں رکھے، یہ کیوں تم نے کہا ایسا؟ کہنے لگے میرے باپ نے مجھ سے محبت کی تھی تو مجھے کنویں میں ڈالا گیا، اس عورت نے مجھ سے محبت کی تھی تو مجھے جیل میں ڈالا گیا، اب تو نے مجھ سے محبت کی ہے، پتہ نہیں اس کیا انجام اس کا بعد میں نکلے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ محبت دوسرے کرتے ہیں، پریشانی مجھے اٹھانی پڑتی ہے، اس لیے میں نے تجھ سے ایسا کہا۔ سارے لوگ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کو جان پہچان گئے تھے اور آپ نے اپنا تعارف بھی کرا دیا تھا۔ جس دن حضرت یوسف علیہ السلام جیل کے اندر داخل ہوئے، اسی دن دو اور نوجوان بھی داخل ہوئے تھے، جس میں سے ایک بادشاہ ولید ابن ریان، جو زمانے کا بادشاہ تھا مصر کا، ایک اس کا باورچی تھا کھانا بنانے والا، اور ایک اس کو پانی اور شربت پلانے والا تھا۔ ان دونوں کو بھی ساتھ میں داخل کیا گیا، اور ان دونوں پہ الزام یہ تھا کہ ولید ابن ریان بوڑھا ہو چکا تھا، اس کو کچھ ایسا شک پیدا ہوا تھا کہ ان دونوں نے زہر دے کر کے بادشاہ کو مارنا چاہا ہے۔ تو چنانچہ حضرت یوسف جس دن جیل میں داخل ہوئے، یہ دونوں بھی ساتھ میں داخل ہوئے۔ رب کائنات ارشاد فرماتا ہے وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَان، اور یوسف کے ساتھ اور دو نوجوان جیل کے اندر داخل ہوئے۔ قَالَ أَحَدُهُمَا، ان میں سے ایک نے کہا انی ارانی اعصر خمرا، کیونکہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اخلاق و آداب سے سب واقف ہو چکے تھے، اور علم و عرفان کے بارے میں بھی لوگ جان پہچان گئے تھے کہ یہ وہ جانتے ہیں جو ہم نہیں جانتے۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کا طریقہ کار یہ تھا کہ جب کھانا آیا کرتا جیل کے اندر، جیلیوں کے لیے جیلر کے ذریعے پہنچایا جاتا، تو کھانا آنے سے پہلے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم بتا دیا کرتے تھے کہ جو تمہیں کھانا ملنے والا ہے اس کا کلر اتنا ہے، اس کا وزن اتنا ہوگا، اور وہ اس طرح کا آ رہا ہے، اور جیسے یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم بتایا کرتے ویسے ہی آیا کرتا تھا اسی طرح کا۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جس طرح سے فرمایا نا، وہ بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے کہ جو کھانے والے ہوتے یا کھایا کرتے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم سب کچھ بتا دیا کرتے تھے۔ وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَتَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، میں تمہیں بتا دیتا ہوں، یہ بتا دوں گا جو تم کھاتے ہو یا تم جمع کرتے ہو اپنے گھروں کے اندر۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کا یہ کارنامہ سب کے سامنے موجود تھا، اور پھر یہ بھی معلوم تھا لوگوں کو کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم خواب کی تعبیر بتاتے ہیں۔ آپ نے شروع میں سماعت فرمایا تھا کہ یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بارے میں رب نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے ان کو باتوں کا مطلب سکھایا، یعنی اس کا ایک مطلب یہ تھا کہ خوابوں کی تعبیر بتائی۔ یہ ایک علم بہت عظیم الشان ہے، ہر ایک کی بس کی بات نہیں ہے۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کو خوابوں کی تعبیر بتانا رب نے سکھایا تھا، اور یہ جیل کے لوگ سارے جان گئے تھے کہ یہ خواب کی تعبیر بتاتے ہیں۔ دو آدمی جو داخل ہوئے تھے، ان دونوں میں سے دو حضرت یوسف کے، یہی دونوں حضرت یوسف کے پاس گئے، اور جانے کے بعد کہنے لگے ہم نے خواب دیکھا ہے، آپ سے آپ تعبیر چاہتے ہیں، آپ ہمیں بتائیں کہ اس کی تعبیر کیا ہے۔ اب یہ کہا گیا ہے کہ یہ ان دونوں لوگوں نے جو خواب دیکھا تھا، یہ خواب سچا تھا یا جھوٹا، یا یوں ہی بس ایگزام لینے کے لیے چلے گئے تھے؟ بعض لوگوں نے یہ کہا ہے کہ ان دونوں لوگوں نے جھوٹ بیان کیا تھا، خواب دیکھا نہیں تھا، صرف ان کا امتحان لینے کے لیے کہ یہ کیا کہتے ہیں وہ چلے گئے تھے۔ بعض یہ کہتے ہیں کہ ان میں سے ایک نے خواب دیکھا تھا، اور جب جو دوسرا تھا اس نے یہ دیکھا کہ میرے ساتھی نے خواب بتایا ہے تو میں بھی اپنی طرف سے بتا دیتا ہوں، تو اس نے دوسرے والے نے گڑھ کر کے اپنی طرف سے بیان کیا تھا۔ اور کچھ کہتے ہیں، تیسرا قول یہ بھی ذکر کیا گیا کہ دونوں نے خواب دیکھے تھے، لیکن یہ زیادہ قول معتبر ہے کہ پہلے والے نے خواب دیکھا تھا سچی میں،
اور دوسرے والے نے خواب دیکھا نہیں تھا، اپنی طرف سے گڑھ کر کے حضرت یوسف کا امتحان لینے کے لیے اپنے طور پہ اس کو بیان کر دیا تھا۔ کیا خواب دیکھا تھا؟ پہلے نے خواب، قال احدہما، ان دونوں میں سے پہلا بولا، انی ارانی اعصر خمرا، میں نے خواب میں یہ دیکھا ہے کہ میں انگور کے خوشوں کو نچوڑ کر کے میں شراب بنا رہا ہوں، یہ میں نے خواب دیکھا ہے۔ اور تفسیر کے اندر ذکر فرمایا گیا کہ اس نے جو خوشے دیکھے تھے نا، وہ تین خوشے دیکھے تھے کہ میں نے تین خوشوں کو نچوڑ کر کے شراب بنائی ہے، اعصر خمرا۔ وقال الآخر، اور دوسرا بولا، میں نے بھی یہ خواب دیکھا ہے۔ آپ نے فرمایا تم بتاؤ کہ تم نے کیا خواب دیکھا ہے؟ کہا، انی ارانی احمل فوق راسی خبزا، میں نے خواب میں یہ دیکھا ہے کہ میں اپنے سر کے اوپر روٹیاں لے کے جا رہا ہوں، چند روٹیاں لے کر کے جا رہا ہوں، تاکل الطیر منہ، اور ان روٹیوں کو پرندے کھا رہے ہیں، یہ میں نے خواب دیکھا ہے۔ نبئنا بتعبیلی، اے یوسف ہمیں اس خواب کا مطلب بتاؤ، کیا مطلب ہے اس کا؟ انا نراک من المحسنین، بے شک ہم تمہیں اچھے لوگوں میں سے سمجھتے ہیں۔ دیکھو وہ دونوں بھی آپ کو اچھا سمجھ رہے ہیں کہ آپ بہت نیک انسان ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں، اور آپ کا دن اور رات ہمارے سامنے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ آپ بہت ہی نیک سیرت، نیک طبیعت ہیں، آپ بتائیے کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ اب ایک تو یہ تھا کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم فوراً ہی مطلب بتا دیتے، ہاں بھائی تم نے خواب دیکھا، مطلب یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے علم عطا فرمایا ہے، فوراً خواب کا جواب دے دیتے، ایک تو مطلب یہ۔ لیکن آپ نے فوراً جواب نہیں دیا، نہیں، تھوڑی تاخیر لگائی، پہلے اپنے بارے میں بتایا میں کون ہوں۔ یہ کبھی کبھی بتانا ضروری ہوتا ہے تاکہ سامنے والے اس کو حقیر نہ سمجھیں، دیکھیں کہ کس کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اپنے بارے میں بتایا پہلے میں ہوں کون، اور جواب بھی نہیں دیا، کیونکہ اپنی ضرورت سے آیا تھا نا، وہ خواب کا مطلب پوچھنے آیا ہے، اور اس زمانے کی خوابیں جو ہوا کرتی تھیں، اہم ہوا کرتی تھیں، کچھ نہ کچھ میننگ ہوا کرتی تھی اس کی، اپنی ضرورت سے آیا۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ان کی اس ضرورت سے بھی ایک دینی فائدہ حاصل کروایا، ایک اسلام کا، دین کا پیغام پہنچانے کا موقع انہیں ہاتھ آیا۔ دیکھو یہ مبلغ جو سچے مبلغ ہوتے ہیں، تبلیغ کرنے والے، یہ اپنی تبلیغ سے کبھی چوکتے نہیں، حالانکہ تبلیغ کرنا ہر ایک کی بس کی بات نہیں ہے، یہ بہت اہم کام ہے، جو اس کے متحمل ہیں اور جو اس کے حقدار ہیں انہیں کو کرنا چاہیے۔ خاص طور سے یہ طریقہ کار انبیاء و مرسلین کا رہا، وہ جہاں بھی جایا کرتے تھے اپنے اس فرض منصبی کو بھولتے ہی نہیں تھے، جہاں بھی گئے۔ ہمارے بزرگان دین نے بھی بہت سارے لوگوں نے ایسا کیا ہے، جیل کے اندر گئے وہیں کتابیں لکھی ہیں، ارے کتنے لوگوں نے تو کنویں کے اندر سے کتابیں لکھوائیں، یعنی حاکم وقت نے ان کو سزا دی ہے کہ کنویں میں ان کو لٹکا دیا جائے۔ اور ایک بزرگان دین رضی اللہ، ایک بزرگ رضی اللہ ایسے ہیں کہ انہوں نے اپنے شاگردوں کو سزا ملی تھی ان کو حاکم کی طرف سے کہ ان کو کنویں میں لٹکا دیا، کنویں میں لٹکے ہوئے ہیں وہیں سے انہوں نے اپنے شاگردوں کو کتاب لکھوائی، اپنے فرض منصبی سے کبھی دور ہوتے ہی نہیں ہیں۔ کتنے بزرگان دین ہیں کہ حکماء وقت نے ان کو جیلوں کے اندر داخل کیا ہے، لیکن جیل میں جا کر کے بھی وہ پڑھتے رہے، پڑھاتے رہے، سیکھتے رہے، سکھاتے رہے، کتابیں لکھ کر کے دی۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جیل کے اندر بند کر دیا کتنے سالوں کے لیے، لیکن وہاں رہ کر کے بھی انہوں نے اپنا فرض منصبی بھولا نہیں، نہیں، وہیں پر رہ کر کے انہوں نے خدمت پیش کی۔ یہ بزرگان دین انبیاء و مرسلین کے طریقۂ کار پہ چلا کرتے تھے، یہ اپنی کام کو کبھی بھولتے ہی نہیں تھے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی سچا تبلیغ کرنے والا ہے تو جہاں بھی جائے، جس طرح کے حالات پائے، جہاں گنجائش دے کے فوراً تبلیغ شروع کرے، یہ اس کا پر فرض ہے، لازم ہے، ضروری ہے۔ دیکھو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کہاں پر ہیں؟ جیل کے اندر ہیں، کوئی مسجد نہیں ہے، کوئی مدرسہ نہیں ہے، کوئی پڑھانے کی جگہ نہیں ہے، لیکن حضرت یوسف نے اسی کو مدرسہ بنا دیا، جیل ہی کو مدرسہ بنا لیا، جیل ہی کو تبلیغ کرنے کا ذریعہ بنا دیا۔ اب کیونکہ ایسے وقت میں وہ اپنی ضرورت لے کر کے آئے تھے، اب دیکھو انداز تبلیغ دیکھو کتنا اچھا ہے، اور کتنا، کس طرح سے انہوں نے وقت سے فائدہ اٹھایا ہے اپنے، کہ یہ آیا ہے
ہمارے سامنے آیا ہے اپنی ضرورت کو لے کر کے پہلے تو بتائیں کہ ہم کون ہیں، اور اس کے بعد بتائیں کہ تم کون ہو اور تمہیں کیا ہونا چاہیے۔ وہ دونوں کافر تھے، بت پرست تھے، دور تھے، ان کو نزدیک لانا چاہا۔ ایک یہ بھی ہے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم نے سمجھ لیا تھا کہ ان دونوں میں سے ایک آدمی کے خواب کی تعبیر بڑی خطرناک ہے اور وہ زندہ نہیں بچے گا، اس کو مرنا ہے۔ اب میں فوراً اس سے اگر تم سے اس سے کہہ دوں گا کہ تیرے خواب کی تعبیر یہ ہے، اس کا دل ٹوٹ جائے گا۔ تو آپ نے سوچا کہ اس کو دنیا سے جانے سے پہلے مسلمان کرنے کی کوشش کی جائے، پہلے اسلام کی تبلیغ بتائی جائے کہ تو کون ہے، کیا کرتا ہے، جو کرتا ہے وہ غلط کرتا ہے، صحیح کیا ہے۔ پہلے صحیح غلط کو بتایا جائے اور پھر یہ بتایا جائے جو میں کرتا ہوں وہ صحیح ہے، جو تم کرتے ہو وہ غلط ہے، دلیل دی جائے اس کی۔ اور دلیل دینے کے بعد پھر خواب کی تعبیر کی طرف آئیں گے، کیونکہ ہم نے اپنا فرض منصبی پورا کر دیا۔ ایسا بزرگان دین بھی ذکر فرماتے ہیں، آپ دیکھیں فتاوی کی کتاب اٹھا کر کے دیکھیں، فتاوی رضویہ والا فاضل بریلوی علیہ رحمہ کی یا دیگر مفتیان کرام کی کتاب دیکھیں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سوال کرنے والا سوال کرتا ہے، بڑا مختصر جواب سوال ہوتا ہے، وہ چاہیں اگر تو دو لائن میں جواب لکھ کر کے بس فارغ ہو جائے، لیکن نہیں، انہوں نے دو تین لائنوں کا جواب سو سو صفحات میں دیا ہے کبھی کبھی۔ کیوں؟ اس نے پوچھا ہے، اس کی ضرورت ہے، اب یہ سمجھانے کا وقت بڑا اچھا ہے۔ چنانچہ ہم اس کو سمجھانا چاہتے ہیں، جو اس نے پوچھا نہیں ہے اس کے بارے میں بھی جواب دے دیا، یا اس کا جواب دینے سے پہلے نصیحت کے طور پر بہت ساری باتیں سمجھا دی۔ کیونکہ آدمی اپنی ضرورت کے لیے آیا ہوا ہے، اب اس ضرورت سے پہلے جتنا بھی اس کو کرنا ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اس لیے ہمارے یہاں پر بھی ایسا ہوتا ہے نا، لنگر تو کھلانا ہی ہے لیکن آخر میں کھلانا ہے، بعد میں، اس لیے کہ جو بھائی صرف لنگر کے لیے آتا ہے کم سے کم وہ بھی سن لے کچھ دیر بیٹھ کر کے۔ اور ایسا بھی کبھی کبھی آزمایا گیا ہے، ایسا بھی ہوا ہے کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ پہلے ہی سے کھلا دیا، تو واقعی میں یوں ہی ہوا، جلسہ بیکار ہو گیا، وہ کھانے والے کھا کر کے چلے گئے، جلسے کے لیے بیٹھنے والے تھوڑے ہی سے لوگ رہ گئے۔ تو پہلے کھانے کے لیے بلائیے لیکن کھانا آخر میں رکھیے، کھانے سے پہلے کچھ نصیحت کی باتیں سکھا دیجئے، سنا دیجئے، بتا دیجئے، تاکہ ان کے ذہن و فکر کے اندر بیٹھ جائیں۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ویسا ہی فرمایا، جواب دینے سے پہلے نصیحتیں کی اس کو۔ ایک بڑے بزرگ گزرے ہیں، حضرت شاہ عبد اللطیف سیکری والے، فتح پور سیکری مشہور ہے، اور ان بزرگ کو ہم نے خود بھی دیکھا ہے، صدر الافاضل سید نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمت و رضوان کے یہ شاگرد تھے، پہلے دوسری طرف تھے پھر اپنی طرف آئے، اور بہت ہی بڑے صوفی کامل، ہم نے خود اپنی نگاہوں سے دیکھا بچپنے کی حالت میں کہ وہ جس طرف سے نکلتے تھے لوگ ان کے پیچھے پیچھے جایا کرتے تھے، سڑکیں بھر جایا کرتی تھی، صوفی صفت تھے، بالکل ہلکا سا کرتا پہنتے، ہلکی سی ایک لنگی پہنتے، اور بس صوفی انداز میں، اپنے صوفیانہ انداز میں چلا کرتے تھے۔ بہت بڑا عرس ان کا سیکری شریف میں، فتح پور سیکری میں ابھی ہوتا ہے۔ ان کو دیکھا، ہم نے خود دیکھا اپنی نگاہ، جب مراد آباد میں تشریف لائے تھے، سنبھل میں بارہا تشریف لائے، ہم زمانۂ طالب علم کے، یہ بزرگان دین کے حالات اس طرح کے رہے، تین چار ہم طالب علم تھے، پتہ چلا کہ وہاں حضرت ٹھہرے ہوئے ہیں، وہاں گئے، زمانۂ طالب علم ہی تھا، جا کر کے ملے، پوچھا اپنے اسی بھولے انداز میں، یہ کہاں سے آئے ہیں بچے لوگ؟ تو کہا کہ یہ طالب علم ہیں، مدرسے کے طلبا ہیں۔ تو حضرت نے قریب بلا کر کے، ہم تین یا چار بچے تھے، تینوں چاروں بچوں کی پیشانی کو چوما اور کہا کہ تم لوگ اللہ کے دین کے طالب علم ہو، اللہ کے مہمان ہو، تم اس لائق ہو کہ تمہاری پیشانی کو چوما جائے۔ اتنی عزت دیا کرتے تھے طلبا اکرام کو۔ تو ہم نے دیکھا ان کو بہت سادے سودے، سادگی کے ساتھ رہا کرتے تھے، ان کے پاس تعویذ لینے کے لیے ہر طرح کے لوگ آیا کرتے، اپنے بھی، غیر بھی، مسلم بھی، غیر مسلم بھی۔ ان کا طریقہ کار کیا تھا، جب کوئی غیر مسلم آیا کرتا تعویذ اس کو بھی دیا کرتے تھے، وہ آداد والا، حروف والا نہیں، اس کو بھی دیا کرتے تھے، اور کہتے تھے کہ اس کو جا کر کے پینا، اور پینے سے پہلے تین دفعہ یہ کہنا صبح اور شام کہ اللہ ایک، محمد سچے،
کیا کہتے تھے؟ اللہ ایک، محمد سچے کا، تین دفعہ یہ کہنا پھر پینا. دیکھو آ گیا نا، تبلیغ کر دی پہلے. ایسا نہیں کہ صرف تعویذ دے کر کے اس کو بھگا دیا کہ جا تیرا کام ہو جائے گا. نہیں، تو کام سے آیا ہے، تیرا کام ہو جائے گا، اللہ کے فضل و کرم سے ہو جائے گا، لیکن ہمارا جو منصب ہے ہم پہلے وہ کر دیتے ہیں. تعویذ پینے سے پہلے تین دفعہ کہہ دینا اللہ ایک، محمد سچے. اب اس نے اللہ کا نام کبھی نہیں لیا ہے، لیکن کیونکہ صحیح ہونا ہے نا، اس لیے صبح شام اللہ کا نام لے رہا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی کہہ رہا ہے محمد سچے. ممکن ہے کہ اس نے 40 دن اگر ایسا کہا ہو، اللہ ایک محمد سچے، اللہ ایک محمد سچے، تو کبھی تو سوچے گا یہ اللہ کون ہے، محمد کون ہے، اور تحقیق کرنی شروع کی، تو بہت ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو توفیق عطا فرمائے اور وہ دل ہی سے مان جائے کہ اللہ ایک اور محمد سچے. یہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اس طرح سے فرمایا، قالا، پہلے تو آپ نے کہا سنو، لا یاتیکما طعام ترزقانیہ الا نبأتکما بتأویلہ قبل ان یاتیکما، کہ جو کھانا تمہیں ملا کرتا ہے نا، ترزقانیہ، جو کھانا تم کو دیا جاتا ہے وہ تمہارے پاس آئے گا نہیں مگر میں اس کی حقیقت تم کو بتا دوں گا اس کے آنے سے پہلے ہی پہلے. یعنی اللہ نے مجھے علم غیب عطا فرمایا ہے، جو نبیوں کا خاصہ ہے، کیا علم غیب عطا فرمایا ہے. تو ان لوگوں نے دیکھا ہوگا نا کہ یہ آدمی کوئی معمولی نہیں ہے، کھانا آنے سے پہلے بتا دیا کرتا ہے کہ کھانے میں کیا چیز آنے والی ہے، کس طرح کا کلر ہوگا، کتنا ہوگا، اور یہ بھی بتا دیا کرتے تھے کہ یہ کھانا کھانے کے بعد اس کھانے کا تمہیں فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا، یہ بھی کہہ دیا کرتے تھے پہلے. اگر یہ فرما دیا کرتے کہ نقصان ہوگا تو نقصان ہوا کرتا، یہ کہہ دیا کرتے فائدہ ہوگا تو فائدہ ہوا کرتا تھا. ذالکما مما علمنی ربی، فرمایا سنو، یہ وہ علم ہے جو علم میرے رب نے مجھے سکھایا ہے. یہ بتا دیا نا، کبھی کبھی بتانا، ایسا نہ ہے، ایسا کوئی یہ نہ سمجھے کہ دیکھو صاحب یہ مولوی صاحب تو یہ بتا رہے ہیں کہ مجھے یہ ملا ہے، یہ ملا، یہ ملا ہے، جو تکبر کی باتیں، انانیت کی باتیں ہیں. صوفی تو اس طرح کی باتیں نہیں کرتا ہے. نہیں صاحب، اگر اللہ کے دی ہوئے انعامات کو تحدیث نعمت کے طور پر کوئی بیان کر رہا ہے کہ اللہ نے مجھے یہ دیا ہے، یہ دیا ہے، یہ دیا ہے، شکرانے کے طور پر وہ بیان کر سکتا ہے، یہ بھی نبی کی سنت ہے. فرمایا مما علم علمنی ربی، یہ وہ علم ہے جو رب نے مجھے عطا فرمایا ہے، سکھایا. انی، اس کے بعد پھر نصیحت شروع کی، کہا سنو آنے والوں، انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وہم بالآخرۃ ہم کافرون. سنو، میں نے اس قوم کی ملت کو چھوڑ دیا، یعنی اس قوم کی ملت، اس قوم کے انداز کو، طریقے کو کبھی نہیں اپنایا ہے جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے اور وہ آخرت کو بھی نہیں مانتے ہیں. وہ دونوں ایسے ہی تھے، اللہ کو نہیں مانتے تھے، آخرت پر ایمان نہیں رکھتے تھے. تو کہا میں نے اس قوم کی بات کبھی نہیں مانی ہے، میں تمہاری قوم میں سے نہیں ہوں. میری قوم یعنی کہ میرا طریقہ کار الگ ہے، تمہارا الگ ہے. نصیحت شروع ہو گئی، ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وہم بالآخرۃ ہم کافرون. اور اس کے بعد کہا واتبعت ملت آبائی، کہا میں نے اتباع کی ہے اپنے باپ داداؤں کی ملت کی. بتا دیا میرے باپ کون ہے، میرے دادا کون ہے، میرے پردادا کون ہے. کبھی کبھی آدمی اپنے باپ داداؤں کا نام بتا سکتا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ مجھے ایسا مت سمجھنا کہ جیسے تم ہو ویسے میں نہیں. مجھ کو میرے رب نے باپ عظیم دیا ہے، دادا عظیم دیا ہے، پردادا بھی عظیم عطا فرمایا ہے. بتایا ملت آبائی، میں نے اپنے باپ داداؤں کی ملت کا اتباع کیا، یعنی حضرت ابراہیم، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب کے طریقہ کار کے اوپر ہوں میں. میں مسلمان ہوں، میں اسلام والا ہوں، میں نے اس قوم کی ملت کو کبھی اپنایا ہی نہیں ہے کہ جو غیر خدا کو پوجتی ہے یا غیر خدا کے سامنے اپنے گردنوں کو جھکاتی ہے یا وہ اللہ کا شریک انہیں ٹھہراتی ہے. میں نے کبھی ان کی بات نہیں مانی ہے، میں نے ہمیشہ اپنے باپ داداؤں کے دین ہی کے اوپر اپنے آپ کو قائم رکھا ہے. بتا دیا نا اپنے آپ کے بارے میں کہ میں کون ہوں اور تم کون ہو. اس کے بعد ما کان لنا، پھر اور نصیحت فرمائی. جواب نہیں دے رہے ہیں ابھی، جواب کو دیر کر رہے ہیں، دیر کر رہے ہیں، ابھی اور ٹال لائیں تھوڑی سی، اور نصیحت فرما رہا ہے. کہا ما کان لنا ان نشرک باللہ من شئین، اور ہمیں یہ حق بھی نہیں بنتا ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنائیں. وہ ایسا ہی کرتے تھے نا، اللہ کو شریک ٹھہرا، اللہ کا شریک کسی کو ٹھہراتے تھے، یعنی جس کو پوجتے تھے کہتے تھے یہ اللہ کا شریک ہے. کہا کہ نہیں، ہمیں حق نہیں ہے اس بات کا کہ ہم اللہ کا شریک کسی کو ٹھہرائیں. اللہ ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، کسی بات میں شریک نہیں، نہ اس کی ذات میں شریک، نہ اس کی کسی صفت میں شریک.
کوئی بھی اس کا کوئی شریک نہیں ہے. فرمایا ذالک من فضل اللہ علینا, کہا یہ اللہ کا فضل ہے جو اللہ نے ہمارے اوپر کیا ہے. وعلی الناس, اور لوگوں پر کیا. ولیکن اکثر الناس لا یشکرون, لیکن بہت سارے لوگ شکریہ ادا نہیں کرتے اللہ کا. اللہ نے پیدا کیا ہے ان کو, لیکن اللہ کا شریک ٹھہرا دیتے ہیں. اللہ نے ان کو جان عطا فرمائی ہے, لیکن وہ اللہ کے ساتھ دوسروں کو بھی شریک ٹھہرا لیا کرتے ہیں. یہ شکریہ ندی نہیں ہے, یہ ناشکری ہے, یہ ظلم ہے. بہت سارے لوگ شکریہ ادا نہیں کرتے, اللہ کے شکر گزار بندے نہیں ہوتے ہیں. یہ کہنے کے بعد پھر ایک بات اور فرمائی, کہا یا صاحب السجن, اے میرے ساتھ جیل میں آنے والو, اپنے ساتھ کا کہا, ان سے قریب ان کو کرنے کے لیے پیار و محبت کا انداز اپنایا. اے جیل میں میرے ساتھ رہنے والو دونوں, اب تم بتاؤ ذرا ہمیں, ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار, کیا یہ الگ الگ جن کو تم نے معبود بنا رکھا ہے, جن کو تم نے اپنا رب سمجھ رکھا ہے, کیا یہ بہتر ہے یا ایک اللہ واحد قہار بہتر ہے؟ مجھے بتاؤ. دیکھو واحد قہار سب سمجھا رہا ہے ان کو, بتا رہے ہیں. اب تم مجھے بتاؤ کہ یہ جن کو جتنے ہیں اور سب کے آگے تم گردنیں جھکاتے ہو, ان لوگوں میں سے بہت سارے ایسے تھے کہ جنہوں نے فرشتوں کی تصویروں کو بنا لیا تھا اور کہتے تھے کہ یہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں, اور اس کے بعد ان کی تصویر بنا کر کے ان کو پوجا کرتے تھے. حضرت یوسف علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, یہ جن کو تم نے سامنے رکھ کر کے پوجنا شروع کیا ہے, اپنی ہاتھ سے بناتے ہو پھر ان کو پوجنا شروع کر دیتے ہو, مجھے بتاؤ یہ زیادہ بہتر ہے ارباب متفرقون, یہ الگ الگ رب جو تم نے بنا رکھے ہیں خیر, یہ زیادہ بہتر ہیں ام اللہ الواحد القہار, یا ایک اللہ جو قہار ہے؟ اس کے بعد فرمایا ما تعبدون من دونہ, تم اللہ کو چھوڑ کر کے کس کی پرستش کرتے ہو, کس کو پوجتے ہو تم؟ الا اسمان سمیتموہا انتم واباؤکم, سوائے نام ہے, نام حقیقت تو کچھ نہیں ہے. سمیتموہا, جن کو تم نے اپنے طور سے ان کا نام رکھ دیا ہے, تم نے اور تمہارے باپ داداؤں نے. ما انزل اللہ بہا من سلطان, اللہ تعالی رب تبارک و تعالی نے اس کے اوپر کوئی بھی سند نازل نہیں فرمائی ہے, قائم نہیں فرمائی ہے, اور اس کی کوئی بھی بنیاد نہیں ہے, بے بنیاد چیزیں ہیں یہ ساری. پھر فرمایا ان حکم الا للہ, حکم تو نہیں ہے مگر اللہ ہی کے لیے. امرا, اللہ نے حکم دیا ہے, اللہ تعبدو الا ایاہ, کہ تم مت پوجو مگر اللہ ہی کو, مگر اس کو. یہ سب نصیحتیں چل رہی ہیں ابھی, سب نصیحتیں, شرک سے دور رہو, کفر سے دور رہو, اللہ کو ایک مانو. اور اس میں یہ بھی دکھا رہے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں, کیونکہ یہ بتا رہے ہیں نا کہ میں تمہیں کھانا آنے سے پہلے بتا دیتا ہوں کہ کھانے میں کیا ہے, کس طرح کی باتیں. یہ معجزہ دکھا رہے ہیں اپنا. فرمایا ذالک الدین القیم, یہ ہے پختہ دین, مضبوط دین. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن بہت سارے لوگ جانتے نہیں ہیں, ان کو علم نہیں ہے اس کا. یہ کہنے کے بعد اب آئے, سب نصیحت کر دی, ساری باتیں بتا دیں, شرک کیا ہے, کفر کیا ہے, اسلام کیا ہے, ایمان کیا ہے, ان کو سمجھا دیا, بتا دیا. اب سب کچھ بتانے کے بعد, تبلیغ کرنے کے بعد, اب آئے اپنی بات کے اوپر کہ تم نے ہم سے پوچھا ہے نا کہ خواب کی تعبیر کیا ہے, ہم خواب کی تعبیر تمہیں بتائے دیتے ہیں. آپ بتائیے, جتنی دیر میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم ان کو سمجھا رہے تھے, وہ سب غور سے اس کو سن رہے ہوں گے کہ نہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ کام نہیں ہوا ہے ابھی. کام اگر ہو جاتا تو کب کے چلے جاتے, رکتے ہی نہیں وہ. لیکن ابھی کام کو انہوں نے, کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کام کو ڈیلے کرنا پڑتا ہے کسی دوسری چیز کے لیے. تو ہمارے بزرگ کبھی کبھی ایسا فرماتے ہیں کہ کوئی کسی کے پاس تعویذ لینے جاتا ہے نا, تو پہلے اس کو نصیحت کرتے ہیں, نماز پڑھا کرو, جھوٹ مت بولا کرو, کیا پریشانی ہے. وہ بتاتا کہ یہ پریشانی ہے, ارے بھائی یہ پریشانی تو اس طرح سے بھی دور ہو سکتی ہے. تو پہلے نصیحت کر دی, اور نصیحت کرنے کے بعد پھر کہا لو تعویذ لو, بھروسہ اللہ پہ رکھو, یہ اس کا ذریعہ ہے, کرنے والا سب اللہ ہی ہے. یہ نصیحت کرنے کے بعد اس کے بعد بھی تعویذ, یہ طریقہ کار جو بزرگان دین کا ہے, یہ کیا ہے؟ وہی نبی و رسولوں سے چلا رہا ہے. اسی طرح سے وہ کرتے ہیں, پہلے نصیحت کرتے ہیں, نصیحت کرنے کے بعد پھر تعویذ دیا کرتے ہیں. تو کہا اب سنو تم بات جو تم نے ہم سے پوچھی ہے, یا صاحب السجن, اے ہمارے ساتھی جیل میں رہنے والے, اما احدکم فیسقی ربہ خمرا, کہ تم میں کا جو ایک ہے نا, اس کے خواب کی تعبیر تو یہ ہے کہ وہ اپنی جاب کے اوپر دوبارہ لگ جائے گا. فیسقی ربہ خمرا,
کہ جس نے یہ خواب دیکھی ہے کہ وہ انگور سے شراب نچوڑ رہا ہے، جس نے یہ خواب دیکھی ہے تو اس کی تعبیر تو یہ ہے کہ وہ اپنے مالک کو شراب پلائے گا، یعنی اپنی جاب پر لگ جائے گا، اس کو کوئی خطرہ نہیں ہے کسی بھی طرح کا، جو جاب تھا بادشاہ کے یہاں پر اس کا پلانے کا ویسا ہی وہ ہو جائے گا اور بادشاہ اس سے خوش ہو جائے گا۔ وہ عمل آخر، لیکن دوسرا جس نے یہ دیکھا ہے خواب میں کہ اس کے سر کے اوپر روٹیاں رکھی ہوئی ہیں اور پرندے اس کے اندر سے کھا رہے ہیں، کہا اس کی تعبیر یہ ہے فَيُسْلَبُ فَتَأْكُلُ الطَّيْرُ مِن رَأْسِهِ، کہ اس کو پھانسی دے دی جائے گی، اس کو قتل کر دیا جائے گا، اور پرندے مرنے کے بعد اس کے پرندے اس کے سر کی بوٹیاں کھائیں گے، یہ اس کی تعبیر ہے۔ جیسی ہی یہ تعبیر سنی تو پہلا والا تو مست ہو گیا، سنتے کے ساتھ ہی وہ تو اچھلنے کودنے لگا ہوگا کہ میں سمجھ رہا تھا شاید میری بن آئی ہے اور اب دنیا سے جانے کا وقت ہے، لیکن یہ حضرت فرما رہے ہیں کہ نہیں، تیری جاب تو برقرار ہے، تو بالکل صحیح و سالم رہے گا، لیکن اس کا کیا حال ہوا ہوگا وہ بھی سمجھ سکتے ہیں۔ اب جیسی حضرت یوسف علیہ السلام تو تسلیم نے فرمایا کہ یہ تیری تعبیر یہ ہے کہ تجھ کو قتل کر دیا جائے گا، تجھ کو پھانسی پہ چڑھا دیا جائے گا اور تیرے سر کی بوٹیاں پرندے کھائیں گے، تو فوراً ہی اچھل پڑا وہ اور کہنے لگا صاحب میں نے تو کوئی خواب دیکھی نہیں تھی، میں نے تو یوں ہی جھوٹ بول دیا تھا، میں نے کوئی خواب نہیں دیکھی، کسی بھی طرح کی کوئی خواب نہیں دیکھی، آپ اس طرح کی تعبیر مت بتائیے، میں نے خواب دیکھی ہی نہیں ہے، اس نے دیکھی ہوگی مگر میں نے کوئی خواب نہیں دیکھی۔ آپ نے ارشاد فرمایا قضی الامر الذی فیہ تستفتیان، فیصلہ ہو چکا ہے اس کے بارے میں جس کے بارے میں تم اس سے پوچھ رہے تھے، اب تم یہ کہو کہ جھوٹی تھی کہ سچی تھی، کچھ نہیں، فیصلہ ہو چکا ہے، جو میں نے کہہ دیا وہی ہو کر رہے گا، ویسا ہی ہوا۔ چنانچہ جھوٹی خواب تو بیان کرنی ہی نہیں چاہیے، یہ خوابوں کے مسئلے بڑے نازک ہیں، ایک تو خواب صحیح طور سے بیان کرے، پھر اس سے بیان کرے کہ جو صحیح طور سے اس کا مطلب بتا سکتا ہو، اور صحیح وقت میں دیکھی ہو تو بیان کرے، اور ہر ایک سے بھی بیان نہ کرے، اور جھوٹی خواب تو کبھی بھی بیان کرنی ہی نہیں چاہیے۔ دیکھو اس نے جھوٹی خواب بیان کی تھی، تعبیر دے دی، اور اس لیے کہا جاتا ہے کہ کسی نادان سے خواب بیان نہیں کرنی چاہیے، کسی عورت سے خاص طور سے خواب بیان نہیں کرنی چاہیے۔ کیوں؟ تعبیر، جو خواب کی تعبیر کی کتابیں ہیں اس کے اندر یہ صراحت سے لکھا ہوا ہے کہ خواب سننے کے بعد تم جو اس کا میننگ بتا دو گے نا، جو بتا دو گے، تم نے خواب بیان کی کسی سے اور اس نے کہا رہے اس کا مطلب تو یہ ہے، تو جو اس نے مطلب بتایا نا وہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ اس لیے مطلب بیان کرنے والا بڑا ہوشیار ہونا چاہیے، اس لیے کہا گیا ہے کہ نادان سے خواب بیان مت کرو، کیونکہ اس کی زبان سے جو نکلے گا نا، ارے تم نے اتنا غلط خواب دیکھا ہے، اس کا مطلب تو یہ ہے، حالانکہ کبھی کبھی خواب غلط لگتا ہے، غلط ہوتا نہیں، کبھی کبھی تو بہت غلط لگتا ہے خواب لیکن غلط ہوتا نہیں۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے، انہوں نے بھی تو خواب دیکھا کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر سے آپ مکھیوں کو بھگا رہے ہیں، حالانکہ مکھیاں تو آتی ہی نہیں ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جسم پاک کے اوپر کبھی آئی نہیں، تو گھبرائے تھے وہ کہ یہ کیا۔ بعد میں پھر تعبیر ظاہر ہوئی کہ آپ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم، امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ نے یہ خواب دیکھا تھا، تعبیر ظاہر ہوئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو لوگ ادھر ادھر کی احادیث بیان کر دیتے ہیں، آپ احادیث کی خدمت کریں گے اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بارے میں جو بتا دیتے ہیں لوگ کبھی کبھی یوں ہی کہ ایسا فرمایا ایسا فرمایا، ان تمام تر نہ کہی ہوئی چیزوں کو آپ الگ ہٹاؤ گے اور ایک بالکل صحیح احادیث کو اکٹھا کر کے احادیث کی خدمت کرو گے۔ دیکھو امام بخاری نے بخاری شریف لکھی، اس کے بعد پھر خود حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد نے خواب دیکھی تھی کہ وہ قرآن شریف کے اوپر پیشاب کر رہے ہیں، دیکھیے کتنی خراب خواب ہے یہ، بظاہر آدمی لرز جائے گا نا، وہ لرز جائے گا کہ یہ قرآن شریف کے اوپر پیشاب، ایسا کیسے؟ کسی نے پوچھا کہ اس کا مطلب کیا ہے، جواب دیا کہ یہ خواب خراب نہیں ہے، اچھی خواب ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے یہاں بیٹا پیدا ہوگا جو بہت بڑا عالم نکلے گا اور اس کی علم کی چھینٹیں دور دور تک پہنچیں گی۔ ویسا ہی ہوا، حضرت ام الفضل جو حضرت عباس ابن عبد المطلب کی بیوی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی ہیں، کتنا خراب بظاہر خواب دیکھا تھا انہوں نے،
انہوں نے یہ خواب دیکھا تھا کہ حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بدن پاک کا ایک ٹکڑا کاٹ کر کے میری گود میں ڈالا گیا۔ یہ خواب دیکھا، گھبرا گئی، وہ گھبرا گئی، ارے کہ یہ ایسا خواب، نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بدن پاک کا ٹکڑا کاٹ کر کے میری گود میں ڈالا گیا۔ آپ مسکرائے، کہا نہیں چچی، یہ گھبرانے کی بات نہیں، یہ تو اچھی خواب ہے آپ کی، اور وہ یہ کہ میرے یہاں ایک بچی پیدا ہوگی جو پرورش میں آپ کی گود میں جائے گی۔ تو فاطمۃ الزہرا پیدا ہوئی اور پرورش انہوں نے کی۔ تو کبھی کبھی خواب بہت خطرناک ہوتا ہے، مثال کے طور پر کوئی خواب یہ دیکھے کہ میں نے فلاں بھائی کی گردن کو کاٹ دیا، تو یہ تو کتنا خطرناک خواب ہے، آدمی گھبرا جائے گا۔ یہ حالانکہ اس کی تعبیر خراب نہیں ہے، گردن کاٹنا، گردن کا بوجھ ہلکا کر دینا، مطلب یہ ہے کہ اس بھائی کے اوپر کوئی قرض ہے، وہ قرض تم دور کرو گے، کیونکہ قرض ایک بوجھ ہوتا ہے، اور بوجھ کو دور کر دینا گویا اس کے سر کو ہلکا کر دینا ہے۔ تو یہ بظاہر ایسا ہے کہ کسی کی گردن کاٹ دینا بڑا عجیب سا لگتا ہے، لیکن اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے اوپر کوئی قرض ہے، جس قرض کو آپ دور کر دیں گے۔ تو تعبیر بتانا خواب کی بڑا اہم کام ہے، ہر ایک کی بس کی بات نہیں ہے۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا، کام ہو چکا ہے، قضی الامر، فیصلہ ہو چکا ہے، الذی فیہ تستفتیان، جس کے اندر تم مجھ سے پوچھ رہے تھے، وقال للذی ظن انہ ناجم، بس یہ آخری آیت کریمہ جس کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں یہاں، وقال للذی ظن انہ ناجم منہما اذکرنی عند ربک۔ اب وہ نکلنے کا وقت، دونوں کی جانے کا وقت ہو گیا، دونوں جیل سے جانے والے ہیں، تو جو چھوٹنے والا تھا، یعنی جس کو جاب ملنے والی تھی، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جاتے وقت اس سے یہ کہا، جب تم اپنے بادشاہ کے یہاں پر جاؤ تو اس سے میرا ذکر کر دینا کہ ایک انسان وہاں بغیر جرم کے وہاں پر رہ رہا ہے، اس نے کوئی بھی جرم نہیں کیا ہے، کوئی غلطی نہیں کی ہے، بغیر غلطی کے اس کو وہاں پر ڈال دیا گیا ہے، جب تم وہاں جاؤ گے میرا تذکرہ وہاں پر کر دینا، اور اس کے بعد مجھے امید ہے کہ مجھے جیل سے نکال دیا جائے گا، تو میں وہاں رہ کر کے ذرا اچھی طرح سے دین کی خدمت کر سکوں گا، بغیر باہر رہوں گا تو۔ وقال للذی ظن انہ ناجی منہما، حضرت یوسف نے کہا اس آدمی سے جو جیل سے چھوٹنے والا تھا، جن کے بارے میں آپ نے یہ کہا تھا کہ وہ ان دونوں میں سے نجات پانے والا ہے، اذکرنی عند ربک، کہ اپنے آقا اپنے بادشاہ کے پاس جا کر کے میرا ذکر کر دینا کہ وہ ایسا ایسا وہاں پر خدمات کرتا ہے، اور ایسا ایسا بغیر جرم کے وہ جیل کے اندر بند ہے۔ فانساہ الشیطان، اس نے کہا بھی کہ ہاں جیسے میں جاؤں گا اپنے آقا سے آپ کا ذکر کروں گا، آپ اتنے اچھے انسان ہیں، ایسی خدمات پیش کرتے ہیں، میں کیوں نہ کہوں گا، آپ نے ہماری مدد کی ہے، اتنی اچھی تعبیر بتائی ہے آپ نے اپنی زبان پاک سے۔ فانساہ الشیطان ذکر رب ہی، تو شیطان نے اس کو بھلا دیا کہ اپنے آقا کے پاس جا کر کے حضرت یوسف کا ذکر کرے، یاد ہی نہیں رہا اس کو اللہ کی مشیت، حالانکہ اس کو یاد رہنا چاہیے تھا، اس نے کہا تھا کہ میں یاد، لیکن رب تو چاہتا تھا کہ کسی اور موقع پہ اس کو یاد آئے، ابھی یاد آیا ہی نہیں اس کو، ذکر رب ہی، تو اپنے آقا کے پاس جا کر کے حضرت یوسف کا ذکر کرنا شیطان نے اس کو بھلا دیا، اسے یاد نہیں رہا۔ چنانچہ فلبس فی السجن بضع سنین، تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم جیل کے اندر اور بھی کچھ سال رہے، کتنے سال رہے اس میں اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں 5، بعض کہتے ہیں 7، بعض کہتے ہیں 9، لیکن کسی مدت مقررہ کے لیے جیل میں وہ نہیں گئے تھے، جلد ہی ان کو آ جانا تھا۔ یہ آدمی جا کر کے اگر ذکر کر دیتا تو جلدی نکلنے کے پھر راستے کھل جاتے، مگر وہی بس ہوتا وہی ہے جو رب چاہتا ہے، شیطان نے اس کو بھلا دیا، اسے یاد نہیں رہا کہ کوئی ہے جیل میں جس نے مجھ سے کہا تھا کہ جا کر کے تذکرہ کر دینا، اس کے ذہن سے نکل گیا، اور کب یاد آتا ہے انشاءاللہ بعد میں ذکر کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو قرآن کے فیضان سے مالا مال فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔